دوستو بھائیے، اب بلا کسی تمہید و تاخیر کے جناب اشفاق کریمی صاحب کو آپ کے حوالے، آپ کے سپرد کر رہا ہوں چار مصروں کے ساتھ، کہ پہن کر جسم پر عربی لباس رہتے ہیں، ارے لیے زبان و ادب کی مٹھاس رہتے ہیں، اور ہمیں ان کا پڑوسی بنا دے اے مولا، جو لوگ شہر مدینہ کے پاس رہتے ہیں۔ مائک پر جناب اشفاق۔ آئیے دوستو سبھی حضرات درود پاک پڑھ لیں۔ اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما۔ اور دوستو میں دو شعر آپ تمام لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ کسی سوال کا مجھ سے جواب مت لینا۔ مولانا اسلم صاحب آپ کی سماعت فرمائیں۔ کسی سوال کا مجھ سے جواب مت لینا، ہر ایک کام ہے میرا خراب مت لینا، ہر ایک کام ہے میرا خراب مت لینا، گناہگار ہوں مولا تو بخش دے سیرت سرور انبیاء درس ہے زندگی کے لیے، درس ہے زندگی کے لیے۔ آپ لوگ سو گئے ہیں کہا، اگر سو گئے ہیں تو بیدار ہو جائے، چونکہ ابھی ہمارے بیچ حضرت مولانا مشتاق صاحب دامت برکات ہوں، ان کا خطاب ابھی باقی ہے، اس لیے آپ لوگ بیدار ہو جائیں۔ اور دوستو یہ شعر ملاحظہ فرمائیں۔ کہ سیرت سرور انبیاء درس ہے زندگی کے لیے، کہ سیرت سرور انبیاء درس ہے زندگی کیا کرے بس پہ خیر البرا، وہ ہے محبوب رب الولا،
میں سیدھے سیدھے دو تین شعر نعت پاک کا اب تمام لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے تو یہ پاک پڑھے. اللہم صلی علی محمد نبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. کہ جس کا سرکار پہ ایمان نہیں ہو سکتا, کہ جس کا سرکار پہ ایمان نہیں ہو سکتا وہ کبھی خلد کا مہمان نہیں ہو سکتا, کہ وہ کبھی جی عطا کرے کہ وہ کبھی اس کا دل حافظ قرآن نہیں ہو سکتا, اور جو بھی قرآن کی تلاوت میں رہتا مشغول, میں آپ تمام لوگوں کے سامنے مزموری کا ایک شعر آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. کیسن وہ طیبہ دیار ہے, کیسن وہ طیبہ دیار ہے, دیکھن کو دل میں مرار ہے, کیسن وہ طیبہ دیار ہے, دیکھن کو دل میں مرار ہے. دوستوں اگر شعر اچھا لگے تو کم از کم سبحان اللہ ضرور کہیے دوستوں. اور یہاں سے شعر پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے کہ جگ جگ کے نئے نامور ترسے ہیں, جگ جگ کے نئے نام اور ترسے ہیں, ساون کے بادل جیسے برسے ہیں, جگ جگ کے نئے نام اور ترسے ہیں, ساون کے بادل جیسے برسے ہیں, ساون کے بادل جیسے برسے ہیں. جیت میں جینا ہی بیکار ہے, آقا کے قدر کہ حسرت ہے غربت ہے مجبوری ہے, حسرت ہے غربت ہے مجبوری ہے, کیسے پہنچوں کہ اتنی دوری ہے, حسرت ہے غربت ہے مجبوری ہے, کیسے پہنچوں کہ اتنی دوری ہے, کیسے پہنچوں کہ اتنی دوری ہے. نہیں آجی